صلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم اساتذہ اکرام مہمانان گرامی اور میرے عزیز ساتھیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں سب سے پہلے اپنے تمام مہمانان گرامی کا جن کو صرف ایک دفعہ کہا اور وہ بھی بڑے شارٹ ڈیوریشن میں ایک دن پہلے دو دن پہلے کہا کہ میرے اسکول میں آپ نے ایز اے گیسٹ آنا ہے تو انہوں نے میرے ایک لفظ کے بعد دوسری بات نہیں کی تو یہ میرے لیے اور اس ادارے کے لیے اس سے بڑھ کے کوئی عزت نہیں ہو سکتی اس کے بعد میں نے دعوت دی ہے اپنے اکیڈمی کے اسٹوڈنٹ کو جو جن کا اسکول کے ساتھ ڈائریکٹ کوئی تعلق نہیں لیکن وہ اکیڈمی میں آ رہے ہیں میں سب ان سب کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں اور تمام والدین کو اور جو بقیہ میرے گیسٹ ہیں ان سب کو میں خوش آمدید کہتا ہوں میں آپ کا زیادہ وقت تو نہیں لوں گا تو تین منٹ کی بات کرنی ہے امید کرتا ہوں آپ سب خاموشی کے ساتھ اسے سنیں گے نمبر ون یہ کہ اتنا جو بڑا سیٹ اپ ہوا آپ نے دیکھا ایک ایک بچے کا یونیفارم دیکھیں ایک ایک بچے کی ڈریسنگ دیکھیں ایک ایک بچے کا ایکسپینس دیکھیں یہ پیرنٹ نے کوآپریٹ کیا اگر پرفارمنس میں کہیں کوئی کمی رہ گئی کیونکہ یہ کوالیٹیٹیو پرفارمنس ہوتی ہے تو اس میں کہیں نہ کہیں کوئی کمی رہ جاتی ہے کہیں نہ کہیں کوئی آئیڈیا رہ جاتا ہے امید کرتا ہوں ان باتوں کو آپ اگنور کر کے ایک دفعہ بھرپور تعلیم میں ان کو بات دیں گے کبھی بھی ایک فرد کی محنت نہیں ہوتی ہیڈ ہے اس کا آئیڈیا ہو سکتا ہے اس کی سوچ ہو سکتی ہے وہ کوئی لائن آپ کو دے سکتا ہے لیکن اس سب پرفارمنس میں سال کے آغاز سے لے کے ابھی تک بہترین ٹیچرز نے میرے ساتھ کوآپریٹ کیا کچھ ٹیچرز کو تو ایوارڈ ملے گا لیکن اس کا ہرگز مقصد یہ نہیں کہ باقی ٹیچرز نے کچھ نہیں کیا ایک اسکول کے اندر جیسے ایک کلاس کے اندر فرسٹ سیکنڈ اور تھرڈ ہے تو کیا مطلب باقی یہ پڑھے نہیں تو اسی طرح اگر ایک اسکول کے اندر بیسٹ ٹیچر کا ایوارڈ دیا جا رہا ہے تو اس کا ہرگز یہ مقصد نہیں ہے باقی ٹیچر یہ ہرگز یہ نہ سمجھے کہ انہوں نے کچھ نہیں کیا تو بیسٹ ٹیچر کا ایوارڈ کچھ نہ کچھ کسی نہ کسی میئر کے بیس پہ کیا گیا تو سب سے پہلے میں ٹیچرس کو ایوارڈ دینے کے لیے طارق حسن عباسی صاحب کو بھی ساتھ آؤ دوں گا کہ اسٹیج پر آئیں نہیں ہے کہ میں اسکول کی اپنے آپ کی یا ٹیچرس کی آپ کے اوپر بڑھائی بیان کر بتاؤں کہ ہم بہت بڑی بڑی چیزیں ہیں یہ وہ لیکن اگر اتنا کچھ آپ لوگوں نے کیا اتنا کچھ کیا تو میرے خیال میں کچھ نہ کچھ تو ریوارڈ اس کا ضرور ملنا چاہیے کچھ نہ کچھ وہ ریوارڈ صرف ایک ہی صورت میں ہو سکتا ہے وہ ایک ہی آپ سے ہمبل ریکویسٹ ہے کہ دیکھیں آپ اسکولس کے رولز اینڈ ریگولیشن اگر دل سے مانیں گے تو میں یہی سمجھوں گا کہ آپ نے اس ادارے کی اس اسکول کی اور اساتذہ کی قدر کی امید کرتا ہوں آپ کے بہترین تعاون تھینک یو سر